ख़वातीन और हज़रात, आज की इस वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि नाखून किस दिन काटने चाहिए और उसको किस दिन काटने से मना किया गया है और किस तरह से किस तरतीब के साथ उसे काटने का हुक्म दिया गया है। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस के हवाले से भी मालूमात हासिल कर सकें। नाज़रीन, एक इस्लामी वाक़या है वो भी आपके साथ शेयर करते हैं कि एक शख्स ईशा की नमाज के बाद हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु अपने घर की तरफ जा रहे थे कि रास्ते में वो देखते हैं कि एक शख्स अपने नाखून काट रहा था। हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने जब उस शख्स को देखा तो उसके करीब आए और उस शख्स से फरमाया कि ए शख्स, मैंने अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है जो शख्स रात के वक्त अपने नाखून काटता है वो तंग दस्ती, बीमारी और परेशानी में मुब्तला हो जाता है। उस शख्स ने जब ये सुना तो वो इंतहाई अदब के साथ हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु सुनकर फहम से पूछने लगा कि हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु रात के वक्त नाखून काटने से क्यों परेशानी और तंग दस्ती आती है। हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने ये सवाल सुनकर फरमाया कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में थे तो जन्नत की सबसे बेहतरीन धात लोहे महफूज को बनाया गया था। अल्लाह ताला ने इस धात का लिबास आदम के जिस्म पर पहनाया था जो नाखून की मिसल था। उस लिबास से आदम का जिस्म और उनकी बीवी हवा का जिस्म ढका हुआ था। लेकिन अफसोस, जब आदम ने नाफरमानी की और उस शजर यानी दरख्त के करीब चले गए जिससे अल्लाह ताला ने उन्हें रोका था, तो अल्लाह ताला ने उस लिबास को आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म से जुदा कर दिया और आदम अलैहिस्सलाम का जिस्म आदम अलैहिस्सलाम को नजर आने लगा। फिर अल्लाह ताला ने उनसे नाराज होकर बीबी हवा और हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जमीन पर भेज दिया ताकि आदम और औलाद आदम इम्तिहानात से गुजर कर जन्नत में पहुंच सकें, ये साबित कर सकें कि वो जन्नत में रहने के काबिल हैं भी या नहीं। लेकिन उस लिबास का कुछ हिस्सा इंसान के हाथों की उंगलियों और पाँव की उंगलियों में रह गया। अल्लाह ताला ने रात को सुकून, आराम और इबादत के लिए बनाया है। चांद की रोशनी इंसान के वजूद को मिलाती है और मग़फ़िरत के करीब ले जाती है। नाखून का काटना जिंदा इंसान की पहचान है। जो इंसान अपने जिस्म के इस नूरानी हिस्से को रात के वक्त काटते हैं तो अल्लाह ताला उसके कामों में रुकावटें पैदा कर देते हैं और सेहत बीमारी की तरफ चली जाती है। और अगर इंसान अपने नाखून काट कर रास्ते में फेंक देता है और यही इंसान के पैरों के तले कुचले जाते हैं तो ये इंसान बीमार रहता है, परेशान रहता है और तंग दस्ती उसके वजूद में हावी हो जाती है। इसलिए नाखून दिन के वक्त में काटने चाहिए और नाखून काटने के बाद ऐसी जगह फेंकने चाहिए जहां पर वो पैरों तले कुचले ना जाएं। नाज़रीन, इस वीडियो में आप कमेंट करके अपना फीडबैक भी दे सकते हैं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी है और इसके बारे में आपने क्या सुन रखा है। यहाँ पर आपको ये भी बताते हैं कि एक और सवाल है जो हमारे ज़हनों में अक्सर रहता है और हम मुख्तलिफ लोगों से ये सुनते भी रहते हैं कि बुध के दिन नाखून काटना मना होता है। तो इसका जवाब भी हम आपको देते हैं। जी हाँ, हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जो बुध के रोज नाखून काटे उसे बरसगम बर्स लग जाता है, इसलिए बुध के रोज नाखून काटने से इज्तनाब करना चाहिए। तो इसलिए बुध के रोज नाखून काटने से इज्तनाब करने का हुक्म दिया गया है। बरोज का मर्ज ऐसा होता है जिसमें सफेद रंग के धब्बे पड़ जाते हैं, पूरे जिस्म की खाल अलग नजर आने लग जाती है, बदनुमाई सी पैदा हो जाती है। अब इसकी हिकमत अल्लाह ही बेहतर तरीके से जानता है कि बुध के रोज नाखून काटने से क्या ऐसा ताल्लुक है कि ऐसा मनफी असर पड़ता है। लेकिन यहाँ पर आपको ये भी समझा दें कि ये जरूरी नहीं है कि बुध को नाखून काटने से ऐसा ही होता है। बाज लोगों को ऐसा नहीं भी होता, लेकिन कुछ लोगों को होता है, इसलिए बेहतर यही है कि इससे इज्तनाब भी करना चाहिए। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं, तहकीकात की जाती हैं, जब हमने रिसर्च की है तो ये भी मालूम होता है कि ये सब बातें जो हैं मनगढ़ंत हैं, इनमें कोई हकीकत नहीं है। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि इनकी इसलिए बेहतर है कि बुध के रोज को नाखून नहीं काटने चाहिए। तो नाखून काटने की सुन्नत के हवाले से भी आपको बताते हैं कि दाएं हाथ की शहादत वाली उंगली से शुरू करें और इस तरह से जो सबसे छोटी उंगली है वहां तक जाएं और फिर हाथ की दूसरे हाथ की बाएं हाथ की जो सबसे छोटी उंगली है वहां से शुरू करें और अंगूठे तक आएं और फिर आखिर में दाएं हाथ के अंगूठे का जो नाखून है उसे काटें और दाएं पांव की जो सबसे छोटी उंगली है वहां से शुरू कर अंगूठे तक, फिर बाएं पांव के अंगूठे से छोटी उंगली तक जाएं। इस तरतीब से नाखून काटने चाहिए। यही तरीका हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाखून तराशने का शामी में मनकूल किया गया है, जिसकी इबारत के हवाले से भी आपको बताते हैं, जिसमें कहा गया है कि नाखून जुम्मे के दिन नमाज से कबल काटना सुन्नत है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुम्मे के दिन कबल नमाज जुम्मा मूंछे और नाखून काटते थे।
روایت میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو شخص جمعے کے دن ناخن کاٹے اگلے جمعے تک بلاؤں سے اس کو اللہ تعالیٰ پناہ دیں گے۔ شامی حافظ ابن حجر اسقلانی فرماتے ہیں کہ ناخن تراشنے میں کوئی خاص کیفیت اور کسی دن کی تعین حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منقول اور ثابت نہیں ہے، لہٰذا مستحب یہی ہے کہ انسان جو ناخن ہے وہ جمعے کے روز کاٹے۔ جمعے کی نماز سے پہلے انسان کو ناخن کاٹ لینے چاہیے، اسی کے بارے میں تعلیمات ملتی ہیں، اسی کے حوالے سے جو مختلف قسم کی باتیں ہیں وہ ملتی ہیں۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ انسان جمعے کے روز اٹھے، نماز کے لیے تیاری کرے، اسپیشل تیاری کرے اور نماز سے پہلے غسل کرے اور اسی دوران ناخن بھی کاٹے اور جسم میں موجود غیر ضروری بالوں کو بھی کاٹا جائے۔ اسی طرح عید الاضحیٰ کے حوالے سے بھی کہا جاتا ہے کہ جب یکم ذو الحج ہو جائے تو اس سے پہلے یہ کام کر لینے چاہیے، اس سے پہلے ناخن کاٹ لینے چاہیے۔ سنت طریقے سے قربانی دینے کے لیے یکم ذو الحج سے پہلے کرنے والے جو کام ہیں ان میں ناخن کاٹنا، زیر ناف اور بغلوں کے بال صاف کرنا ہے، مرد حجامت بنوا لیں اور مرد مونچھیں تلاش کر لیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے ذو الحج کا چاند دیکھ لیا اور وہ قربانی کرنے کا ارادہ رکھتا ہے تو اسے بال اور ناخن نہیں تراشنے چاہیے۔ پھر ناخن کب تراشنے چاہیے، بال کب کاٹنے چاہیے وہ بھی ہم آپ کو اسی ویڈیو میں بتا دیتے ہیں۔ اس حوالے سے کہا جاتا ہے کہ عید الاضحیٰ کی نماز اور قربانی کے بعد حجامت کروانی چاہیے، ناخن کاٹنے چاہیے۔ قربانی سے پہلے ایسا نہیں کرنے چاہیے، قربانی کے بعد یہ چیزیں کرنی چاہیے، اور ذو الحج کا چاند نظر آنے سے پہلے بھی آپ کاٹ سکتے ہیں۔ ذو الحج کا جب چاند نظر آ جائے تو اس کے بعد نہیں کاٹنے چاہیے، اس کا بہت زیادہ ثواب ملتا ہے۔ جو انسان قربانی دینے کی طاقت نہ رکھتا ہو، ذو الحج کا چاند دیکھ کر اگر وہ بال اور ناخن نہیں تراشتا، تیرے ناف بال نہیں صاف کرتا، اس کو بھی قربانی دینے والے کے برابر ہی ثواب ملتا ہے۔ اس سے واضح ہوتا ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ جس نے قربانی کرنی ہے وہی یہ کام کرے، جس نے قربانی نہیں دینی اگر وہ بھی اس کو فالو کرتا ہے تو اسے بھی اس کا کافی زیادہ ثواب ملتا ہے۔ ایک صحابی نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے غرض کیا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بتائیے کہ اگر میں قربانی کا جانور نہ پاؤں اور کسی شخص نے دودھ پینے کے لیے مجھے بکری دے رکھی ہے جس کو واپس کرنا پڑے گا تو کیا میں اس کی قربانی کر ڈالوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بلکہ تم نماز عید کے بعد اپنے بالوں، ناخنوں اور مونچھوں کو تراش لو اور زیر ناف بالوں کو صاف کر ڈالو تو تمہیں پوری قربانی کا ثواب ملے گا۔ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر کوئی قربانی کی طاقت نہیں رکھتا، وہ ذو الحج کا چاند دیکھ کر اگر یہ کام نہیں کرتا تو اس کو بھی قربانی دینے والے کے برابر ثواب ملتا ہے۔ وہ کام کیا ہیں؟ اس میں سب سے پہلے آتا ہے کہ وہ اپنے بال نہ کٹوائے، جبکہ دوسرے نمبر پر آتا ہے کہ زیر ناف اور بغلوں کے بال بھی صاف نہ کرے۔ تیسرے نمبر پر آتا ہے کہ ناخن بھی نہ کاٹے، جبکہ چوتھے نمبر میں ہے کہ مرد مونچھیں نہ تراشے۔ اور یہ چار کام کب کرنے چاہیے؟ اس حوالے سے عید الاضحیٰ کی نماز کے بعد جب قربانی ہو جائے تو اس کے بعد اس کو ادا کیا جا سکتا ہے، قربانی سے پہلے تک کا منع کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے جو احادیث ملتی ہیں وہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، اور ناخن کے حوالے سے بتایا ہے کہ اسلام میں ناخن کے حوالے سے کیا کہا گیا ہے۔ مختلف قسم کی باتیں سامنے آتی ہیں، لیکن یہی کہا جاتا ہے کہ اس حوالے سے کوئی مستند بات سامنے نہیں آئی، لیکن یہی ہے کہ آپ جمعے کے روز جو ہے، جمعے کی نماز سے پہلے صفائی کا جب اہتمام کرتے ہیں، اسپیشل تیاری کرتے ہیں، جس حوالے سے ہمیں سنت سے بھی ملتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اگر ہم زندگی دیکھیں اس سے بھی ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جمعے کے دن خاص طور پر تیاری کرتے تھے۔ اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ جمعے کے روز ہم جمعے کی جب تیاری کریں اس روز ہی اپنے ناخن کاٹ لیں، اور ناخن جو ہیں ہمیں کاٹتے رہنے چاہیے، ہر ہفتے بعد اپنے جمعے کے روز اپنے ناخن تراشنے چاہیے، کیونکہ جمعے کا روز ایک بابرکت دن ہوتا ہے۔ اس دن صفائی کا بھی خاص اہتمام کرنا چاہیے، اسپیشل تیاری کرنی چاہیے، خوشبو لگا کر مسجد میں جانا چاہیے، کیونکہ اسلام نے ہمیں اس چیز کی تعلیمات دی ہیں، اسلام نے ہمیں اس کا درس، اللہ کے نبی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے ہمیں یہی پیغام ملتا ہے، اور ہمیں اسے فالو بھی کاٹنے کرنا چاہیے۔ خواتین و حضرات، امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو ناخن کاٹنے کے حوالے سے بتایا ہے، اور ساتھ ہی یہ بھی بتایا ہے کہ جو مختلف قسم کی باتیں کی جاتی ہیں کہ کس روز ناخن نہیں کاٹنے چاہیے، جیسے کہ کہا جاتا ہے کہ بدھ کے روز ناخن نہیں کاٹنے چاہیے، اس حوالے سے بھی آپ کو بتایا ہے، اور ساتھ میں ذو الحج کے مہینے کے حوالے سے بھی بتایا ہے کہ جو اس حوالے سے کہا جاتا ہے کہ اس ماہ یہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے، اگر ہم ایسا نہیں کرتے تو اس کا ثواب ہمیں قربانی کے برابر ملتا ہے۔ ناظرین، امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا تاکہ ان کے علم میں بھی اضافہ ہو۔ ساتھ ہی ساتھ اس ویڈیو میں کمنٹ بھی لازمی کیجیے گا، اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے
اور اس ویڈیو کے حوالے سے، اس ٹاپک کے حوالے سے بھی بتائیے گا کہ آپ نے کیا سن رکھا تھا اور اس ویڈیو سے آپ کو کتنا فائدہ ہوا ہے۔ ساتھ ہی ہمیں آپ یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ آنے والے وقت میں ہم کون سی ویڈیوز، کون سے ایسے ٹاپکس ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کریں، جو آپ چاہتے ہیں کہ اس کے ذریعے آپ کے ساتھ شیئر کریں، وہ ضرور ہمیں کمنٹس میں بتائیے گا۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز کے حوالے سے بھی معلومات حاصل کر سکیں۔ مزید اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا چینل۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔